بسم الله الرحمن الرحيم تسهيل الصرف الجزء الاول کی آج کی کلاس میں ہم ماضی مطلق مثبت مجهول بنانے کا قاعدہ سمجھیں گے. ماضی مطلق مثبت مجهول کا بیان پڑھیں گے. ماضی مطلق مثبت مجهول ایسا فعل ماضی ہے جس میں گزشتہ زمانے یعنی گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا کیا جانا بلا لحاظ قریب و بعید معلوم ہو, یعنی ابھی تھوڑے دن دیر پہلے یا بہت پہلے, اس کی کوئی بحث نہیں ہے قریب اور بعید کی, مطلق ہے, بس گزرے ہوئے زمانے میں ہوا ہے اور کیا گیا ہے, مجھول ہے, لیکن فاعل یعنی اس کام کا کرنے والا معلوم نہ ہو, اسی وجہ سے اس کو مجھول کہتے ہیں. جیسے نصیر زید, اس میں یہ تو معلوم ہے کہ گزشتہ زمانے میں زید کی مدد کی گئی, لیکن یہ نہیں معلوم کہ کس نے مدد کی. ماضی مطلق مثبت مجھول بنانے کا قاعدہ, ماضی مطلق مثبت معروف کے صیغہ واحد مذکر غائب کے آخری حرف کو اپنی حالت پر چھوڑ دو, یعنی اس پر زبر ہے زبر رہنے دو, اور آخر کے ما قبل کو زیر دے دو, یعنی اس سے پہلے والا جو ہے عین اس پر زیر دے دو, باقی جتنے حروف اس سے پہلے حرکت والے ہوں سب کو پیش دے دو. اس سے ماضی مثبت مجھول کا صیغہ واحد مذکر غائب بن جائے گا, باقی صیغوں میں ان کی علامت لگا دو. جیسے نصارہ ہے تو آخر میں زبر تھا زبر رہنے دیا, آخر سے پہلے سواد تھا اس پر زیر دے دیا, اور سواد سے پہلے جو نون تھا اس پر پیش دے دیا, تو نصارہ سے نصیرہ ہو گیا. نصیرہ تثنیہ مذکر غائب, نصیرو جمع مذکر غائب, اور ضربہ سے ضریبہ واحد مذکر غائب, ضریبہ تثنیہ مذکر غائب, آخر تک پوری گردان جیسے معروف کی تھی ویسے ہی ہو جائے گی. ماضی مطلق مثبت مجھول کی گردان, فعیلا فعیلا فعیلو فعیلت فعیلتا فعلنا, یہ گردان یاد کرنا, سمجھ میں آئے تب بھی نہیں آئے تب بھی, فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلتو فعلنا. تو یہ تین اوپر کے فعیلا واحد مذکر غائب ہے, فعیلا تثنیہ مذکر غائب ہے, فعیلو جمع مذکر غائب ہے, فعیلت واحد مؤنث غائب, فعیلتا تثنیہ مؤنث غائب, فعلنا جمع مؤنث غائب, فعلتا واحد مذکر حاضر, فعلتما تثنیہ مذکر حاضر, فعلتم جمع مذکر حاضر, فعلتی واحد مؤنث حاضر, فعلتما تثنیہ مؤنث حاضر, فعلتن جمع مؤنث حاضر, فعلتو واحد مذکر مؤنث متکلم, اور فعلنا تثنیہ اور جمع مذکر مؤنث متکلم. اب یہ سوالات دے رہے ہیں افعال ذیل سے ماضی مطلق مثبت مجھول کی پوری گردان کیجئے. جیسے کتبہ ہے تو پوری گردان ہو جائے گی کتبہ کتبہ کتبو کتبت کتبتا کتبنا کتبتا کتبتما کتبتم کتبتی کتبتما کتبتن کتبتو کتبنا. منع سے بھی ہو جائے گی منع منع منعو منعت منعتا منعنا منعتا منعتما منعتم منعتی منعتما منعتن منعتو منعنا. علم علم علمو علمت علمتا علمنا علمتا علمتما علمتم علمتی علمتما علمتن علمتو علمنا. ترک ترک ترکو ترکت ترکتا ترکنا ترکتا ترکتما ترکتم ترکتی ترکتما ترکتن ترکتو ترکنا. استنصر استنصرا استنصرو استنصرت استنصرتا استنصرنا استنصرتا استنصرتما استنصرتم استنصرتی استنصرتما استنصرتم تن استنصرتو استنصرنا. اب کہہ رہے ہیں صیغے اور معنی بتائیے. فعیلو صیغہ جمع مذکر غائب ہے, معنی ہوگا وہ سب مرد کیے گئے. فعیلت واحد مؤنث غائب صیغہ ہے, وہ ایک عورت کی گئی. فعلتم جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے, تم سب مرد کیے گئے. فعلتما تثنیہ مذکر حاضر میں بھی آتا ہے, تثنیہ مؤنث حاضر میں بھی آتا ہے. وہ دو مرد کیے گئے, تم دو مرد کیے گئے یا تم دو عورتیں کی گئیں. فعلتن جمع مؤنث حاضر ہے, وہ تم سب عورتیں کی گئیں. فعیلت واحد مؤنث غائب ہے, وہ ایک عورت کی گئی. فعیلتو واحد مذکر مؤنث متکلم ہے, میں ایک مرد یا میں ایک عورت کیا گیا کی گئی. فعلنا جمع مؤنث غائب ہے, وہ سب عورتیں کی گئیں. فعلنا تثنیہ جمع
मुज़क्कर मुअन्नस मुतकल्लिम है, हम दो मर्द, हम दो औरतें, हम सब मर्द, हम सब औरतें किए गए, ओ जो तो नीबा वाहिद मुज़क्कर गायब है, वो एक मर्द बचाया गया, इश्तनबा से बचाना, उश्तनीबा बचाया गया, सुर्रिफना जमा मुअन्नस गायब है, वो सब औरतें फेरी गईं, सुर्रिफ माने फेरा जाना, उस्तुन सिर तुम जमा मुज़क्कर हाजिर है, तुम सब मर्द मदद, तुम सब मर्द तलब मदद तलब किए गए, उस्तुन सिर माने मदद तलब किया जाना। अरबी बनाइए है, उस एक मर्द को पिलाया गया तो शोरीबा माने पिलाया जाना, तो शोरीबा वाहिद मुज़क्कर गायब आ जाएगा, शोरीबा उस एक मर्द को पिलाया गया, तुम दो औरतों की मदद की गई तो नुसर माने मदद किया जाना, तो नुसर तुम तस्निया मुअन्नस हाजिर है, तुम दो औरतों की मदद की गई, तू एक मर्द रोका गया मुनिया माने रोका जाना, तो मुनिता तू एक मर्द रोका गया, वो सब औरतें छोड़ दी गई, तुरिका माने छोड़ा जाना, तुरिक ना जमा मुअन्नस गायब, तुरिक ना वो सब औरतें छोड़ दी गई, उन सब मर्दों को बताया गया तो उखबेरा माने बताया जाना, तो उखबेरू उन सब मर्दों को बताया गया, तुम दो मर्दों से परहेज़ किया गया, उश्तुनीबा माने परहेज़ किया जाना, तो ऊपर भी आया था उश्तुनीबा, उस एक मर्द से परहेज़ किया गया, अब यहाँ पर तुम दो मर्दों से परहेज़ किया गया, तो उश्तुनीब तुमा, उश्तुनीब तुमा, तो ये हमारा माजी मुतलक मुसबत मजहूल का बयान पूरा हुआ। आइंदा क्लास में हम इंशाल्लाह माजी मुतलक मनफी मारूफ का बयान पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।